نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفق في الصور، ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل: وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات، يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورہ یوسف کی ایک آیت تلاوت کی ہے. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے بادشاہ مصر کے ایک خواب کا تذکرہ کیا ہے کہ یوسف علیہ السلام کے دور میں، یوسف علیہ السلام کے زمانے میں مصر کے بادشاہ نے خواب دیکھا. اس نے دیکھا کہ سات موٹی تازی گائیاں ہیں اور انہیں سات دبلی پتلی گائیں کھائی جا رہی ہیں، اور اس نے یہ بھی دیکھا کہ سات ہری بھری بالیاں ہیں اور وہیں سات سوکھی سوکھی بالیاں ہیں. خواب کو دیکھنے کے بعد بادشاہ پریشان ہوا، اسے لگا کہ یہ خواب کچھ اہمیت کا حامل ہے، یہ خواب اپنے اندر کوئی تفسیر رکھتا ہے، کوئی تعبیر رکھتا ہے. اس نے درباریوں سے پوچھا کہ اگر تم میں کوئی خوابوں کی تعبیر کا علم رکھنے والا ہو، مجھے اس خواب کی تعبیر بتا دے. درباریوں میں تو خیر کوئی تعبیر جاننے والا نہ تھا، البتہ وہ ایک درباری موجود تھا جو جیل میں یوسف علیہ السلام سے مل چکا تھا، جس کے خواب کی تعبیر یوسف علیہ السلام نے بتائی تھی، اور اسی تعبیر کے مصداق وہ دوبارہ بادشاہ کا درباری بنا تھا. تو اس نے بادشاہ سے عرض کیا کہ آپ مجھے تھوڑا جیل جانے کی اجازت دیجئے. جیل میں ایک شخص ہے، یوسف اس کا نام ہے، وہ خوابوں کی تعبیر کا علم رکھتا ہے. بادشاہ سلامت اجازت ہو تو میں اس یوسف سے خواب کی تعبیر پوچھ رہا ہوں. بادشاہ نے اس شخص کو جیل جانے کی اجازت دی. وہ شخص جیل گیا، یوسف علیہ السلام کو اس نے بادشاہ کا خواب سنایا.
یوسف علیہ السلام نے پہلے تو تعبیر بتائی کہ بادشاہ نے جو خواب دیکھا ہے اس کی تعبیر یہ ہے کہ ابھی پورے مصر پر قحط سالی مسلط ہونے والی ہے، قحط آنے والا ہے، 7 سال یہ قحط رہے گا، جہاں بھوک مری آئے گی، لوگ بھوکے ہوں گے، پیاسے ہوں گے اور بھوک اور پیاس سے تڑپیں گے، 7 سال کی مدت کے لیے قحط آنے والا ہے۔ یہ تو تعبیر ہوئی، وہیں یوسف علیہ السلام نے تعبیر کے ساتھ ساتھ ایک منصوبہ بھی بتا دیا کہ یہ جو قحط سالی آنے والی ہے اس کا مقابلہ کیسے کیا جا سکتا ہے۔ یوسف علیہ السلام نے کہا کہ دیکھو، خواب سے پتہ چلتا ہے کہ پہلے اب جو 7 سال آئیں گے اس میں خوب بارشیں ہوں گی، فصل پیداوار ہوگی، فصلیں اگیں گی، 7 سال تو ہریالی اور سرسبز و شادابی کے ہوں گے، اور ان 7 سالوں کے بعد مزید 7 سال آئیں گے جو قحط سالی کے ہوں گے۔ منصوبہ بتایا، تدبیر بتائی، پلاننگ بتائی کہ بادشاہ سے اپنے کہنا، اب جو 7 سال آئیں گے بارش کے، سیرابی کے، ان 7 سالوں میں جتنا غلہ بچا سکے مصر وہ بچائے، ان 7 سالوں میں حکومت جتنا غلہ اسٹور کر کے رکھ سکے وہ اسٹور کر دے، کم سے کم کھاؤ، زیادہ سے زیادہ بچاؤ۔ اور غلہ بچانے کا منصوبہ بھی بتایا، تدبیر بھی بتائی، اناج کی جو پیداوار ہے اس کو بالیوں سے الگ نہ کرو، اناج کو بالیوں سمیت محفوظ رکھو۔ آج علم زراعت کا اصول ہے، قانون ہے، اناج جب بالیوں میں محفوظ رہتا ہے سالوں تک محفوظ رہتا ہے۔ قرآن مجید میں بڑے بڑے علمی اسرار اور رموز اللہ تعالیٰ نے ذکر کیے ہیں۔ بہرحال تعبیر بتائی، تدبیر بھی بتائی، ایک منصوبہ دیا حضرت یوسف علیہ السلام نے، اور جیسے یوسف علیہ السلام کی تعبیر تھی، پیشن گوئی تھی، بالکل ویسے ہی ہوا، اور بادشاہ مصر نے، حکومت مصر نے یوسف علیہ السلام کی بتائی ہوئی تدبیر، یوسف علیہ السلام کی بتائی ہوئی پلاننگ، یوسف علیہ السلام کے بتائے ہوئے منصوبے کو فالو کرتے ہوئے مصر پر جب 7 سال کے لیے قحط آیا، قحط سالی مسلط ہوئی، تو مصر کی گورنمنٹ نے، مصر کی حکومت نے بڑی کامیابی کے ساتھ اس قحط سالی کا مقابلہ کیا، اور یہ مقابلہ اس لیے بھی آسان ہوا کہ بادشاہ نے یوسف علیہ السلام کو مصر کی جیل سے نکال کر اپنا وزیر خزانہ بنا لیا تھا، وزیر مالیات بنا لیا تھا، اور قحط سالی کے 7 سالوں میں یوسف علیہ السلام خود وزیر خزانہ تھے، جو لوگوں میں غلہ تقسیم کرتے تھے، اپنی حکمت سے، اپنی دانائی سے قحط سالی کے ان نقصانات کو یوسف علیہ السلام نے کم سے کم کر کے دکھایا۔ تو ایک ہے یوسف علیہ السلام کی تعبیر، اور تعبیر سے بڑھ کر یوسف علیہ السلام کی تدبیر، یوسف علیہ السلام کا منصوبہ، اور یوسف علیہ السلام کی پلاننگ۔ حضرات، میں نے اس آیت سے اپنی تقریر اور اپنے خطبے کا آغاز اس لیے کیا ہے، یاد رکھیے، انسانی زندگی میں منصوبہ بندی کی بڑی اہمیت ہوتی ہے، فیوچر پلاننگ کی بڑی اہمیت ہوتی ہے۔ کتاب و سنت کا آپ مطالعہ کر کے دیکھیے، کتاب و سنت ہمیں قدم قدم پر ایک منصوبہ بند طریقے سے زندگی گزارنے کی تلقین کرتے ہیں۔ زندگی کا ایک ہدف ہوتا ہے، زندگی کا ایک مقصد ہوتا ہے، زندگی کا ایک ٹارگٹ ہوتا ہے، اور اس مقصد کے راستے میں آنے والے کچھ چیلنجز ہوتے ہیں، کچھ خطرات ہوتے ہیں، اور ہمارے اپنے کچھ امکانات ہوتے ہیں، وسائل ہوتے ہیں۔ وقت سے پہلے سوچنا چاہیے، وقت سے پہلے منصوبہ بنانا چاہیے، وقت سے پہلے پلاننگ کرنی چاہیے کہ ہمارے اپنے پاس جتنے امکانات اور وسائل ہیں اس کی روشنی میں آنے والے چیلنجز کا مقابلہ کیسے ہم کر سکتے ہیں، آنے والے خطرات کا مقابلہ کیسے ہم کر کے، کیسے ہم آسانی سے اپنے ہدف تک پہنچیں، اپنے ٹارگٹ تک پہنچیں، اپنے مقصد تک پہنچیں۔ یہ انسانی زندگی کی کامیابی کا بہت بڑا راز ہے۔ آپ دیکھیے، اسلام میں مشورے کی کتنی اہمیت ہے، مشورہ کرو، مشورہ کرو۔ تمہاری اپنی پرسنل لائف سے تعلق رکھنے والے معاملات ہوں یا مسلمانوں کی اجتماعی اور قومی سطح پر تعلق رکھنے والے معاملات ہوں، مشورہ کرو۔ وَأَمْرُهُمْ شُورَى بَيْنَهُمْ، مسلمانوں کے سارے معاملات باہمی مشورے سے طے پاتے ہیں۔ قرآن مجید کی ایک سورت کا نام ہے سورۃ الشورا، اور آسمان سے جس نبی کے پاس وحی آتی تھی، وحی کے آتے ہوئے پیارے نبی سے کہا جا رہا ہے،
وحی کی رہنمائی آپ کے ساتھ ہے صحیح، لیکن پھر بھی اپنے ماتحتوں سے آپ مشورہ کیجئے. فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَضًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ فَاعْفُ عَنْهُمْ وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ. اے پیغمبر، اپنے ماتحتوں سے ہر اہم معاملے میں مشورہ کیجئے. یہ مشورے کی اہمیت کیوں ہے جانتے ہیں؟ مشوروں سے منصوبے جنم لیتے ہیں، مشوروں سے پلاننگ جنم لیتی ہے، مشوروں سے بہت سارے منصوبے ہمارے سامنے آتے ہیں کہ ہمیں اپنے ٹارگٹ تک کیسے پہنچنا ہے اور منزل مقصود تک کیسے پہنچنا ہے. اور یہ جو منصوبہ بندی کی بات ہے، منصوبہ بندی کی سنت ہے، یاد رکھو یہ انسانی زندگی کے لیے تو ضروری ہے ہی. کائنات کی بے زبان مخلوقات، کائنات کے جانور، کائنات کے حیوانات، کائنات کے پرندے، کائنات کے کیڑے مکوڑے، آپ کائنات کی بے زبان مخلوقات کی زندگیوں میں بھی یہ منصوبہ بندی دیکھیں گے. ان کے پاس بھی ان کی اپنی لائف کے لیے ایک پلاننگ ہوتی ہے. چونٹی کو لے لیجئے، اللہ نے سورۃ النمل قرآن میں نازل کی چونٹی کے نام سے. کیوں؟ یہ ایسے ہی نہیں، چونٹی کو لے لو. چونٹی کیا کرتی ہے؟ موسم گرما میں خوب گھومتی ہے، چلتی ہے، پھرتی ہے، کھاتی ہے، پیتی ہے. موسم سرما میں چونٹی کے لیے زمین کے اوپر جینا بڑا دشوار ہوتا ہے. سردی کا موسم جیسے قریب آتا ہے، چونٹی زمین کے اندر بس جاتی ہے، زمین کے اندر چلی جاتی ہے. 4 سے 5 مہینے تقریباً چونٹیاں اپنی زندگی کا اکثر حصہ زمین کے اندر گزارتی ہیں، جو سردی کے ایام ہوتے ہیں. اچھا، سردی کے ایام میں چونکہ انہیں زمین کے اندر رہنا ہے، یہ چونٹیاں جو ہے کیا کرتی ہیں؟ پہلے ہی سے 4-5 مہینوں کی غذا اسٹور کر لیتی ہیں. موسم گرما جیسے جیسے ختم ہونے کے لیے آتا ہے، دانے، بیج وغیرہ وغیرہ اپنی بلوں میں، اپنے گھروں میں، اب سوراخ میں سب اسٹور کر لیتی ہیں. اور اللہ نے کیسی سمجھ ان چونٹیوں کو عطا کی ہے. یہ جو دانے وہ اسٹور کرتی ہیں، دانے کو اگر دانے کی شکل میں وہ زمین میں محفوظ رکھیں گی، اس سے موڑ نکل جائیں گے، اس سے پودا نکل جائے گا. چونٹی دانے کو کیا کرتی ہے؟ جب زمین میں اسٹور کرتی ہے اندر موسم سرما کے لیے، دانے کے ٹکڑے کر دیتی ہے، 3-4 ٹکڑوں میں ایک ایک دانے کو بانٹ دیتی ہے کہ کہیں اس سے موڑ نہ نکل جائے. اور اس طرح موسم سرما کے کا سارا انتظام وہ موسم گرما میں کر کے 4-5 مہینے زمین کے اندر اپنی بل میں، اپنی سوراخ میں، اپنے گھر میں اطمینان کی زندگی گزارتی ہے. چونٹی جیسی حقیر مخلوق، چونٹی جیسی معمولی مخلوق اپنی لائف کے لیے، اپنی زندگی میں آنے والے خطرات کے لیے ایسی پلاننگ کرتی ہے اور اپنے آپ کو محفوظ کرتی ہے. تو سوچئے انسانی زندگی کے لیے یہ لائف پلاننگ اور فیوچر پلاننگ کتنی ضروری قرار پاتی ہے. حضرات، انفرادی زندگی ہو، ہماری اپنی فیملی لائف ہو، یا کہ ہماری اپنی قومی زندگی، اجتماعی زندگی میں، انفرادی زندگی میں، یہ منصوبہ بندی کی اور فیوچر پلاننگ کی بڑی اہمیت ہے. شریعت نے ہمیں حکم دیا ہے، وقت سے پہلے سوچو، مسائل پیدا ہونے سے پہلے مسائل کو تاڑنے کی کوشش کرو. تمہارے سامنے چیلنجز کے آنے سے پہلے کوشش کرو کہ کیا کیا چیلنجز آ سکتے ہیں وہ معلوم کرو، اور معلوم کر کے ان چیلنجز کا مقابلہ کن تدبیروں سے کیا جا سکتا ہے کرنے کی کوشش کرو. شریعت کہتی ہے تمہاری اپنی پرسنل لائف ہو، تمہاری اپنی فیملی لائف ہو، تمہاری اپنی بچوں کی زندگی کا معاملہ ہو، سوچو مستقبل کو لے کر. آپ نے کہا انتظر ورثتک اغنیا خیر من انتظرهم عالتا یتکففون الناس. کہا کہ زندگی میں ہمیشہ یہ سوچو، یہ سوچ رکھو کہ اپنے بعد تمہارے بعد تمہارے بچے کہیں بھکاری نہ بن جائیں، تمہارے بعد تمہارے بچوں کو کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانا نہ پڑ جائے. اس لیے زندگی میں اتنا کما جاؤ کہ جب تم دنیا سے جاؤ اپنے بچوں کے لیے اتنا مال چھوڑ جاؤ کہ جس مال کے بل پہ تمہارے بچے بے نیاز ہو کے زندگی گزار سکیں، اور تمہارے بعد تمہاری آنے والی نسلوں کو کسی سے بھیک مانگنی نہ پڑے. بخاری شریف کی حدیث ہے، یہ کتنی عظیم تعلیم ہے. اور شریعت یہ بھی کہتی ہے زندگی میں ہمیشہ ایک پلان مت رکھو، ایک سے زائد پلان رکھو. ایک اگر سکسس نہیں ہوا تو دوسرا، دوسرا اگر سکسس نہیں ہوا تو تیسرا. ہمارے پاس زندگی کے لیے پلان یہ ہونا چاہیے، پھر پلان بی ہونا چاہیے، پلان سی ہونا چاہیے. عام طور پہ ہوتا یہ ہے ہم ایک ہی ٹارگٹ رکھتے ہیں، ایک ہی پلان رکھتے ہیں، وہ اگر پورا نہ ہوا تو سمجھتے ہیں کہ ہم ناکام ہو گئے، ہمارے بچے ناکام ہو گئے، زندگی نامراد ہو گئی، پوری مایوسی میں زندگی گزار دیتے ہیں. یہ غلط ہے. شریعت کہتی ہے
तुम्हारे सामने एक से ज्यादा प्लान होना चाहिए। देखो जंगों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल था, आप हमेशा सिर्फ एक अमीर बनाते थे, एक कमांडर बनाते थे, लेकिन सरीए मोता की जब बात आई, सरीए मोता में आप देखेंगे प्यारे नबी ने यही जो प्लान बी प्लान सी की हिकमत अमली है उस पर अमल किया। फौज रवाना कर रहे हैं आप, आपने कहा इस फौज के कमांडर जैद बिन हारिसा होंगे, ठीक। फिर आपने कहा अगर जैद बिन हारिसा शहीद हो गए जाफर बिन अबी तालिब कमांडर होंगे, प्लान बी। फिर कहा अगर जाफर बिन अबी तालिब भी शहीद हो गए तो अब्दुल्ला बिन रवाहा वो जो है फौज के कमांडर। किसी जंग में आपने कभी एक से जायद बढ़कर अमीर मुतय्यन नहीं किया, लेकिन सरीए मूता में आपने तीन तीन अमीर मुतय्यन किए। ये गोया एक तरह से प्लान के तीन दर्जे थे। और सुभान अल्लाह, आपकी दूरअंदेशी, आपकी बसीरत की दाद दीजिए, जिस तरतीब से आपने उमरा मुकर्रर किए, मैदान जंग में शहादत भी उसी तरतीब से हुई। पहले आपने जैद बिन हारिसा का नाम लिया था, पहले जैद बिन हारिसा शहीद हुए, उनके शहीद होने के साथ हजरत जाफर ने फौज का झंडा थामा और फौज की कियादत की, वो शहीद हुए। हजरत अब्दुल्ला बिन रवाह ने फौज का झंडा थामा, फौज की कियादत की और वो भी शहीद हो गए। फिर आज हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह अन्हु ने फौज का झंडा थामा था और आजमाइश की उस घड़ी से और दुश्मनों के इस हिसार से कामयाबी के साथ निकाल लाए। तो जिंदगी में हमेशा एक से ज्याद प्लान रखना चाहिए, कभी शिकस्त नहीं खानी चाहिए, हालात के सामने हार नहीं मानना चाहिए, कामयाबी कदम चूम के रहेगी अगर हमारी जानिब से जोहदे मुसलसल हो और मेहनतें पहम हो। आज हमारा देखिए एक बहुत बड़ी गलती हम करते, हमारे अपने बच्चे, हमारी अपनी नई नस्लें तालीम के मैदान में सक्सेस नहीं होते, तालीम के मैदान में कामयाब नहीं होते। हम समझते हैं ये नाकारा है, ये नाकाम है, ये बेकार बच्चा है। याद रखो तमाम बच्चों के मुकद्दर में तालीम नहीं होती, तमाम बच्चों के जहनों में वो इस्तेदात नहीं होती, वो इतने जहीन नहीं होते कि वो सिलेबस को हजम कर सकें। 80-85% हमारे बच्चे अगर तालीम को हजम करने के काबिल होते हैं तो हमारी नई नस्लों में से 10-15% तो ऐसे बच्चे होते हैं तालीम उनके बस की बात नहीं होती। अगर वो तालीम के मैदान में सक्सेस नहीं हो रहा है, प्लान बी पे अमल करो, उसे लाओ हुनर के मैदान में। देखो कि जो बच्चा तालीम के मैदान में कामयाब नहीं हुआ वो हुनर के मैदान में बहुत कामयाब होगा। अगर एक हुनर में वो सक्सेस नहीं हो रहा है, दूसरा हुनर बदलो। जिंदगी में आप अगर एक से ज्यादा मंसूबे और प्लानिंगें रखेंगे कभी आप नाकाम नहीं होंगे और नाकाम नहीं कहला सकेंगे। हजरात प्यारे नबी की हयात तय्यबा, प्यारे नबी की जिंदगी, सीरत नबवी को अगर आप देखेंगे ये पूरी मंसूबाबंद जिंदगी है, ये पूरी मंसूबाबंद हयात तय्यबा है, ये पूरी मंसूबाबंद सीरत है। नबी जब से बनाए गए और वहां से वफात तक देखिए मंसूबे ही मंसूबे नजर आते हैं। आप नबी बनाए गए, आपके सर पे ताजे नबूवत रखा गया, आपके लिए अल्लाह तबारक व तआला ने इब्तिदा ही से एक मंसूबा रखा। क्या मंसूबा था, क्या प्लानिंग थी? ठीक है आप नबी बनाए गए, नबी की जिम्मेदारी होती है तबलीग करना, दावत देना। आप गारे हिरा से आके फौरन सफा की पहाड़ी पे नहीं चढ़ गए कि लोगों ये एक अल्लाह की इबादत करो, नहीं, एक मंसूबा था आपके सामने, एक प्लानिंग दी थी आपको वही इलाही ने। क्या मंसूबा था? कहा कि अभी आप अकेले हैं, अभी आप तन्हा हैं, आपके मुकाबले में सारी इंसानियत काफिर है, आपको पहले 3 साल छुप के काम करना है, खुफिया तरीके से काम करना है, सिर्री तौर पे काम करना है। आपने 3 साल ऐसे गुजारे, कोई ऐलान नहीं किया, कोई तकरीर नहीं की, कोई आम खुतबा नहीं दिया, मजमे आम में आप कभी लोगों से मुखातब ना हुए। 3 साल एक मंसूबा बंद तरीके से इनफरादी मुलाकातों के जरिए अपने अपने जो करीबी लोग थे, करीबी लोगों से मिलना, उन्हें समझाना, यहां तक कि इन 3 सालों में एक टीम तैयार हो गई, एक जमात आपके साथ तैयार हो गई। तो फिर 3 सालों के बाद आसमान से वही नाजिल हुई, फसदा बिमा तुमर व आरिज अनिल मुशरिकीन, ऐ पैगंबर अब अल ऐलान काम कर सकते हो, अब बरमला काम कर सकते हो। 3 साल बाद पहली मरतबे आपको है सफा पे चढ़ते हैं और उसको है सफा पे चढ़कर आप सारे लोगों से मुखातब होते हैं और हक का ऐलान आम करते हैं। तो देखो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दावत और तबलीग के काम के लिए आपको एक प्लान दिया, एक मंसूबा अदा किया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस मंसूबे को फॉलो किया।
اور اس سے زیادہ یہ منصوبہ بندی جو بالکل نمایاں ہو کے نظر آتی ہے سفر ہجرت میں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہجرت کرنی ہے، ہجرت کے سفر میں دیکھو آپ نے کیسی کامیاب منصوبہ بندی کی، کیسی کامیاب پلاننگ کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، وحی الہی نے اشارے دے دیے تھے کہ دار الحجرہ مدینہ ہے، آپ کو ہجرت جہاں کرنی ہے وہ شہر مدینہ ہے، اس کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایام حج میں مدینے سے جو قافلے آیا کرتے تھے مدینے والوں سے تنہائیوں میں آپ نے ملاقاتیں کی، مدینے والوں تک آپ نے اسلام پہنچایا، مدینے والوں تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تبلیغ کی، مدینے والوں سے آپ نے وعدے لیے، میں اگر تمہارے پاس آؤں گا، میرے ساتھی اگر تمہارے پاس آئیں گے، اسلام کی مدد کرو گے اور اسلام کی راہ میں خرچ کرو گے، وعدہ کرو. 2 سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے والوں سے ملاقات کی. اچھا جب سفر ہجرت کا موقع آیا، عین ہجرت کا مرحلہ آیا، آپ نے پہلے 2 اونٹ تیار کر لیے حضرت ابوبکر سے کہہ کر، اور پھر جب مشرکین نے آپ کے گھر کا حصار کر لیا، گھیراؤ کر لیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی غیبی مدد سے وہاں سے نکل پڑے. پلاننگ دیکھیے، آپ نے یہ طے کیا گھر سے نکلے ہیں صحیح، اب چلنا نہیں ہے بلکہ فوراً چھپنا ہے، اس لیے کہ تلاش جاری رہے گی، اس لیے چلیں گے تو نظر میں آئیں گے، اب چلنا نہیں ہے چھپنا ہے. آپ نے طے کیا کہ پہلے 3 دن چھپیں گے ہم چلیں گے نہیں، اور دوسرا چھپیں گے تو کہاں چھپیں گے، سارے لوگوں کو معلوم ہے کہ آپ مدینہ ہی جائیں گے. آپ نے اس لیے غار ثور کا انتخاب کیا، غار ثور کا جو محل وقوع ہے جہاں وہ واقع، وہ آپ دیکھیے غار ثور مدینہ کے راستے میں، مدینہ کی سمت میں واقع نہیں، مدینہ کی مخالف سمت میں واقع ہے. اچھا اس دوران حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی فیملی کا رول ملاحظہ کیجئے، 3 دن جو غار ثور میں چھپے ہیں، کھانا پینا سب کیسا ہوگا؟ حضرت ابوبکر کی فیملی نے، ان کے بیٹے حضرت عبداللہ، حضرت اسماء، ان کے غلام عامر بن فہیرہ، انہوں نے ایک منصوبہ بند طریقے سے کام کیا. راتوں کی تاریکی میں حضرت اسماء توشہ باندھ کے دیتی تھی، حضرت عبداللہ بن ابوبکر وہ توشہ تاریکی میں لے جاتے تھے، غار ثور میں پہنچا کے آتے تھے، اور عرب کے لوگ قدم کے نشانات دیکھ کے جان لیتے تھے کہ بسا اوقات کون گیا ہے، کہاں گیا ہے. اس لیے حضرت عبداللہ بن ابوبکر کے پیچھے ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے غلام عامر بن فہیرہ بکریوں کا ریوڑ لے کے جاتے تھے تاکہ عبداللہ بن ابوبکر کے یہ قدم کے نشانات مٹ جائیں. اس کامیاب پلاننگ کے بعد 3 دن تک ڈھونڈتے رہے، تلاش کرتے رہے، اور 3 دن ڈھونڈ ڈھونڈ کر جب وہ تھک گئے، مایوس ہو گئے اور تلاش کم ہو گئی، 3 دن بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم غار ثور سے نکلتے ہیں مدینے کی سمت. اچھا یہاں بھی ایک آپ نے پلاننگ کی، مدینے کی طرف جانے والا ایک عام اور چالو راستہ ہے، آپ نے وہ عام چالو راستہ اپنایا نہیں، ایک راستوں کی معرفت رکھنے والا ایک بہت ہی ماہر عبداللہ بن ارقد، عبداللہ بن ارقد اس کا نام ہے، جو خفیہ راستوں کو جانتا تھا، آپ نے اس کی مدد لی. اور غور کیجئے، وہ ایک کافر تھا، وہ ایک کافر تھا، وہ ایک غیر مسلم تھا. اس نازک گھڑی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کے اندر پائی جانے والی امانت داری کو کیسے تاڑ لیا تھا، اور داد دیجیے عبداللہ بن ارقد کی امانت داری کی بھی، کہ مشرکین مکہ نے جس انعام کا اعلان کر رکھا تھا، اس انعام کے مقابلے میں پیارے نبی کی طے شدہ اجرت بہت تھوڑی تھی، پر اس نے ضمیر کا سودا نہیں کیا. اسے معلوم ہے غار ثور میں چھپے ہیں، وہ چاہتا تو بتا سکتا تھا اور بتا کر انعام کا مستحق ہو سکتا تھا، پر وہ ضمیر فروش انسان نہیں تھا، وہ ضمیر فروش انسان نہ تھا. عبداللہ بن ارقد نے پوری امانت داری سے، خفیہ راستوں سے پیارے نبی اور ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو مدینہ پہنچایا. دیکھ رہے ہیں آپ کتنی کامیاب پلاننگ ہے، کتنی کامیاب منصوبہ بندی ہے. پوری حیات طیبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دیکھیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو بھی چیلنجز سامنے آ رہے ہیں وقت سے پہلے سوچتے تھے اور وقت سے پہلے بن باندھتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم. ہم نے گزشتہ خطبے میں غزوہ احزاب کا تذکرہ کیا، یہود اور مشرک دونوں مل کر 10,000 سے زائد کی تعداد میں مدینے پر حملہ آور ہوئے. پیارے نبی نے فوراً مجلس شورا بلائی، کیا کیا جائے، یہ 10,000 کی فوج جو بظاہر ناقابل تسخیر ہے، کیسے اس کو روکا جائے، کیسے اس کا مقابلہ کیا جائے. بہت سارے مشورے آئے. سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کا مشورہ آپ کو پسند آیا. سلمان فارسی رضی اللہ عنہ نے کہا، اللہ کے نبی، ہمارے یہاں فارس میں ایک طریقہ جنگ ہے،
کہ دشمن جس سمت سے آ رہا ہے اس سمت بڑا گڑھا کھود دیا جائے، اس طرح کے دشمن کو آگے بڑھنے کا موقع نہ ملے. ہم مناسب ہوگا کہ یہی طریقے جنگ یہاں اپنائیں. پیارے نبی کو یہ مشورہ اس لیے پسند آیا کہ مدینہ تین جہتوں سے پہاڑوں سے گھرا ہوا ہے، ایک سمت سے کھلا ہوا تھا، یقین تھا کہ دشمن آئے گا تو اسی سمت سے آئے گا. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کے مشورے کو قبول کر کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خندق کی کھدائی کا پلان کیا، دس دس صحابہ کی ٹیم بنائی اور دس دس صحابہ کو زمین کا مخصوص حصہ دے دیا گیا. تمہاری ذمہ داری ہے یہاں سے یہاں تک کھدائی کرنا، فلان ٹیم کی ذمہ داری یہاں سے یہاں تک کھدائی کرنا. اس طرح دس دس صحابہ کی ٹیم نے مل کر زمین کی کھدائی کی اور اتنا بڑا خندق اور اتنا بڑا گڑھا کھودا گیا کہ 10,000 کی تعداد میں پوری تیاری سے آئی ہوئی فوج یہاں آ کر حیران پریشان اور ششدر رہ گئی. انہیں سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا کیا جائے، ان کی ساری تدبیریں اس ایک تدبیر کے آگے ناکام ہو گئی. وکف اللہ المؤمنین القتال وکان اللہ قویا عزیزا، کہ مسلمانوں کو لڑنے کی بھی ضرورت نہ پڑی، جنگ کرنے کی بھی ضرورت نہ پڑی، اس جنگ میں مسلمانوں کے لیے اللہ کافی ہو گیا. ورد اللہ الذین کفروا بغیظہم، اللہ نے کافروں کو ان کے غیظ و غضب سمیت لوٹا دیا. لم ینالوا خیرا، پوری تیاری سے آ کر بھی 10,000 کی تعداد میں آ کر بھی ایک پائی کا فائدہ انہیں نہ ہوا، الٹا ان کی قوت ایسے ٹوٹی کہ پیارے نبی نے فرمایا الان نغزوہم ولا یغزوننا، آج کے بعد ہوگا یہ ہم آگے بڑھ کر حملہ کریں گے. کفر میں اب یہ حوصلہ نہیں ہے، ہمت نہیں کہ وہ ہم پہ حملہ کرے، آج کفر کی طاقت ٹوٹ گئی. حضرات کہنا یہ ہے کہ سیرت نبوی ہو، پیارے نبی سے گزرے پہلے، آپ سے پہلے گزرے پیغمبروں کی زندگیاں ہوں، ایک منصوبہ نظر آتا ہے، کامیاب تدبیر نظر آتی ہے، دور اندیشی نظر آتی ہے، فیوچر پلاننگ نظر آتی ہے. اور آج ہماری قومی زندگی میں اسی چیز کا فقدان ہے. دیکھیے ہم جن حالات کا سامنا کر رہے ہیں، آپ جانتے ہیں کیا حالات ہیں، یہ عالمی حالات کی بات کریں یا ملکی حالات کی، عالمی سیاست کی بات کریں یا ملکی سیاست کی، یہ سب حالات کس لیے بنے جانتے ہیں؟ آج دنیا منصوبوں کے پیچھے چل رہی ہے. عالمی سطح پر یہودیوں کے منصوبے ہیں، یہودیوں کی پلاننگ ہے، جو انہوں نے 5 سال پہلے، 10 سال پہلے نہیں، آج سے 100-150 سال پہلے پلان کر رکھا ہے. انہی منصوبوں کی تکمیل ہو رہی ہے کہ اسی کے نتیجے میں سارا عالم اسلام میدان جنگ میں بدلا ہوا ہے. گریٹر اسرائیل کی کا جو خواب وہ دیکھ رہے ہیں، اس خواب کی تکمیل کے لیے پہلے وہ عالم اسلام کی ساری قوتوں کو برباد کرنا چاہتے ہیں اور بڑی گندی اور منافقانہ سیاست کے ذریعے سے پورے عالم اسلام کو میدان جنگ میں بدل رکھا ہے اور ہمارے حکمرانوں کے ضمیروں کو خرید رکھا ہے. یہ عالمی سیاست کے پیچھے 100-150 سال پہلے کی منصوبہ بندی ہے. اور اس وقت ہمارا ملک جن حالات سے دوچار ہے، یہ وہ منصوبہ بندی ہے جس کی پلاننگ آج سے پہلے یہاں کے فرقہ پرستوں نے 70-80 سال پہلے کی ہے. 70-80 سال پہلے سے کی گئی منصوبہ بندی ہے جو آج اس ملک کو نفرت کی آگ میں جھونکے ہوئے ہے. اور اس کے مقابلے میں امت مسلمہ کا کیا حال ہے؟ ہمارا حریف، ہمارا مقابل پوری تیاری کے ساتھ، پوری منصوبہ بندی کے ساتھ، پوری پلاننگ کے ساتھ، ایک ہدف متعین کیے ہوئے، ایک ٹارگٹ متعین کیے ہوئے آگے بڑھ رہا ہے. ان کی ہر آنے والی نسل گزری نسل کی وصیت کو پورا کرنے میں لگی ہے. اور ہم ہیں، ہماری صورتحال کیا ہے؟ جیسے بکریوں کا کوئی ریوڑ بغیر چرواہے کے ادھر ادھر ٹھوکریں کھا رہا ہے. بکریوں کا کوئی ریوڑ ہے بغیر چرواہے کی رہنمائی کے ادھر ادھر بھٹک رہا ہے، کبھی اس کھیت میں، کبھی اس کھیت میں، کبھی اس گلی میں اور کبھی اس گلی میں. چلتا ہوں تھوڑی دور ہر ایک راہ رو کے ساتھ، چلتا ہوں تھوڑی دور ہر ایک راہ رو کے ساتھ، پہچانتا نہیں ہوں ابھی راہبر کو میں. یہ ہماری صورتحال ہے. نہ ہمارے پاس کوئی کامیاب قیادت ہے، نہ ہمارے پاس کوئی کامیاب لیڈرشپ ہے، ہمارے پاس نہ دور اندیشی ہے، ہمارے پاس نہ سوچ ہے، ہمارے پاس نہ پلاننگ ہے، ہمارے پاس نہ منصوبہ بندی ہے. فتنے آتے ہیں، وقتی طور پہ جاگتے ہیں، اور فتنے جیسے ہی گئے پھر خواب خرگوش میں سو جاتے ہیں. زندگی کے معرکے میں، یاد رکھو، زندگی کے معرکے میں جب بھی ایسا ہوتا ہے کہ ایک طرف ایک حریف
منصوبہ بند طریقے سے آگے بڑھ رہا ہے اور دوسرا حریف بغیر منصوبے کے آگے بڑھ رہا ہے. اللہ کا قانون ہے کامیاب وہی ہوتا ہے جس کے پاس ایک منصوبہ ہو, ہر کامیاب وہی ہوتا ہے جس کے پاس پلاننگ ہو. سچ ہے ہمارے پاس ایمان ہے, ہمارے پاس طاقت ہے, ہمارے پاس یقین ہے, ہمارے پاس توکل ہے, لیکن یاد رکھو اللہ ہی کی تعلیم ہے اور اللہ ہی کا حکم ہے. توکل کا مطلب یہ نہیں کہ تدبیر نہ کرو, پلاننگ نہ کرو. آپ نے صحابی سے کیا فرمایا جب انہوں نے پوچھا میرا اونٹ ہے کھلا چھوڑ دوں اور اللہ پہ بھروسہ کروں؟ آپ نے کہا کہ نہیں, پہلے تدبیر کرو, پہلے باندھو اونٹ کو, اس کے بعد اللہ پہ بھروسہ کرو. یمن کے لوگ حج کے دنوں میں آتے تھے, زیادہ سفر نہیں لاتے تھے, توشہ نہیں لاتے تھے, کہتے اللہ پہ توکل ہے اللہ کھلائے گا. بنا تیاری بنا توشے کے آتے تھے اور مکے میں آ کے لوگوں سے بھیک مانگتے تھے. آسمان سے وہی آ گئی. توکل کا یہ مطلب غلط ہے کہ تدبیر نہ کرو, اسباب نہ اپناؤ اور ایسے ہی توکل کرو. آسمان سے وہی آ گئی, وتزودوا فإن خیر الزاد التقوى, کہ زیادہ سفر لے لیا کرو, توشہ لے لیا کرو, اس لیے کہ سب سے بہتر زیادہ سفر سوال کرنے سے بچنا ہے. آج ہمارے پاس ایمان ہے, یقین ہے, توکل ہوگا صحیح, لیکن تدبیر میں ہم بری طرح سے ناکام ہیں. سوچو اللہ رب العالمین کے لیے کیا مشکل تھا, اللہ رب العالمین کے لیے کیا مشکل تھا کہ ہجرت کے موقع پہ اپنے نبی کو اور اپنے نبی کے یار ابو بکر صدیق کو ایک سیکنڈ میں مکے سے اٹھا کے مدینے میں رکھ دیتا, کیا مشکل تھا؟ جس ذات نے ایک رات میں اور رات کے ایک حصے میں پیارے نبی کو ساتوں آسمانوں کی سیر کرائی, لے گئے اور لا بھی لیا, اس ذات کے لیے کیا مشکل تھا کہ نبی کو مکے سے اٹھا کے ایک سیکنڈ میں مدینے میں رکھ دیتے؟ اللہ وہ دیکھنا چاہتا ہے میرا بندہ میرے راستے میں کتنا مجاہدہ کرتا ہے, کتنی تکلیفیں برداشت کرتا ہے, کیسی وہ تدبیریں کرتا ہے, کیسے وہ منصوبے بناتا ہے. اسی لیے پیارے اللہ کے پیارے حبیب کو اتنی تکلیفیں سفری ہجرت میں برداشت کرنی پڑی. آج ضرورت ہے محترم بھائیوں ایسے یقین کی جس کے ساتھ اسباب ہوں, ایسے توکل کی جس کے ساتھ اسباب ہوں, ایسے ایمان کی جس کے ساتھ تدبیر ہو. تقدیر کے ساتھ تدبیر کا رشتہ بہت گہرا ہے. تقدیر کا حوالہ دے کر, تقدیر کا واسطہ دے کر تدبیر سے جی چرانا یہ بہت بڑا زندگی کی بہت بڑی غلطی ہے. آج امت مسلمہ کو ضرورت ہے کامیاب قیادت کی, امام الہند ابو الکلام آزاد جیسی لیڈرشپ کی. آج ضرورت ہے ایک دور اندیشی کی, آج ضرورت ہے بصیرت کی, آج ضرورت ہے مومنانہ فراست کی, آج ضرورت ہے کامیاب منصوبہ بندی کی, آج ضرورت ہے کامیاب پلاننگ کی, تاکہ ہم ہماری قومی زندگی میں, امت کے مستقبل میں یا حال میں اور مستقبل میں جو چیلنجز ہمارے سامنے ہیں, ان چیلنجز کا مقابلہ ہم پورے عزم کے ساتھ, حوصلے کے ساتھ, شجاعت کے ساتھ, جرت کے ساتھ, ہمت کے ساتھ, حکمت کے ساتھ, دانائی کے ساتھ, جوان مردی کے ساتھ کر سکے. ضرورت ہے جہاں ہم ایمان و یقین کی بات کرتے ہیں, یقین و توکل کا درس دیتے ہیں, وہیں اسباب کو اپنانا اور تدبیر کرنا, وسائل کو اپنانا یہ بھی از حد ضروری ہے. حضرات ہمارے ملک میں دن بدن بڑھتی ہوئی جو زیادتی ہے حکومتی سطح پر, اس کا مقابلہ کرنے کے لیے جو قدم اٹھ چکے ہیں اب وہ قدم رکنے نہیں چاہیے. یہ قانونی لڑائی جو ہم نے شروع کی ہے یہ رکنی نہیں چاہیے, بلکہ اس کی رفتار بھی دھیمی نہیں ہونی چاہیے. دن جیسے بڑھ رہے ہیں یہ رفتار بھی ہماری ویسی ہی بڑھتی رہنی چاہیے, اس لیے کہ یہ کالے قوانین نہ صرف ہمارے لیے بلکہ ہماری آنے والی نسلوں کے لیے بہت بڑا خطرہ ہے. اس لیے یہ لڑائی بڑی طویل لڑائی ہے, یہ قانونی جنگ بڑی طویل جنگ ہے جو ہمیں بڑی حکمت, بڑے صبر اور بڑے حوصلے سے لڑنی ہے. اور اسی حوالے سے آپ سب کو میں یہ بھی اطلاع دینا چاہوں گا, جیسے قدوس صاحب کے میدان میں ایک کامیاب احتجاجی اجلاس اس کالے قانون کے خلاف ہوا تھا, آنے والی منگل کو یہاں پھر سے ہماری اس چوک میں شیواجی نگر کے احتجاجی اجلاس طے کیا گیا ہے. ہندو مسلم ساری تنظیمیں اس میں شریک ہیں. آپ سب سے گزارش ہے کہ منگل کے روز غالباً صبح 11 بجے سے وہ احتجاجی اجلاس شروع ہو رہا ہے, اس میں خوش آئیں, اپنے دوست و احباب کو بھی لائیں اور کاروبار
कारोबारी तबके से गुजारिश है वो चंद घंटों के लिए अपनी दुकानें बंद रखें ताकि हमारी आवाज हुकूमत के ऐवानों तक पहुंचे और इस काले कानून को हम खत्म करवा के रहे। दुआ है रब्बुल आलमीन से अल्लाह ताला मुझ कहने वाले को, आप सुनने वालों को, सारे आलम इस्लाम को अल्लाह दुश्मनों की मक्कारियों और तदबीरों से बचाए। अल्लाह इस मुल्क के अमन अमान की, फिरका परस्तों की शरारतों से अल्लाह हिफाजत फरमाए। अल्लाह हमें ईमान और यकीन के साथ असबाब और वसाइल को अपनाने की भी तौफीक अता फरमाए। आमीन। बारकल्लाहु लना व लकुम फिल कुरान अल अज़ीम व नफ़अना व इय्याकुम बिमा फीही मिन अल आयाति व ज़िक्र अल हकीम इन्नहु तआला जवादुन करीम मलिकुम बर्रुर रऊफुर रहीम रब्बुन हलीम।